अस्सलाम वालेकुम, नादे बलोच हाजिर खिदमत हूँ। आज एक मरतबा फिर हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मौजूद हैं और ये पहली मरतबा भी नहीं और आखिरी मरतबा भी नहीं, और हमेशा यहाँ पर आते हैं और मिलती है तो कभी तारीख और कभी तारीख भी नहीं मिलती, और अगर नहीं मिलता तो यहाँ से वो है इंसाफ। जैसा कि 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद जो अदालतों की सूरत हाल है, चाहे वो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की दरख्वास्तें हों या एडवोकेट ईमान मज़ारी, हादी अली चट्टा या फिर डॉक्टर मारंग बलोच जो इंसानी हकूक़ के कारकुन हैं। एक मरतबा फिर मोहतरमा सिमाबिया ताहिर साहबा हमारे साथ मौजूद हैं। पूछते हैं कि हौसले कभी पस्त नहीं होते, परेशान नहीं होते क्या? आते हैं खाली हाथ चले जाते हैं? नहीं, हौसले कभी पस्त हो नहीं सकते ना, क्योंकि इंसान को अल्लाह ताला ने जो सबसे बड़ी ताकत और एक जो पोटेंशियल इंसान के अंदर रखा है वो यही है कि आप बार बार गिरते हो, बार बार खड़े होते हो, आपको बार बार धक्के दिए जाते हैं, आपको फेंका जाता है, आपको मुंह के बल गिराया जाता है, आप पर जो है वो बंदूकें जो है वो तान ली जाती हैं, सब कुछ होता है, लेकिन उसके बावजूद आप दोबारा खड़े हो जाते हो। आपके जो साथ के लोग होते हैं वो आपको बार बार गिराने की कोशिश करते हैं, उसके बावजूद आप खड़े हो जाते हो। क्यों? क्योंकि ज़िंदगी ख़त्म नहीं होती। देखिए, जब इंसान हिम्मत हार जाता है ना, तो वो उस दिन हारता है जब इंसान की ज़िंदगी बिल्कुल ख़त्म हो जाए। मेरा ये ईमान है कि इंसान तब तक हिम्मत नहीं हारता जब तक इंसान में जीने की और सांस की एक रमक भी बाकी हो। आज 20 तारीख फिर मिल गई, मतलब है 13-14 दिन मजीद मिल बिल्कुल गए। ऐसे ही है। क्या लग रहा है कि क्या चाह क्या रहे हैं और करना क्या चाह रहे हैं? आपको वैसे क्या, आप पॉलिटिकल वर्कर, आपको क्या समझ मैं रहे हैं? आपको एक बात बताऊं, ये बेसिकली इमरान खान साहब को रिलीफ कभी नहीं देंगे। जो हमें नज़र आता है कि मेरिट की बुनियाद पे ये कभी इमरान खान को रिलीफ नहीं देंगे, याद रखें। देखिए, ईगो है ना, वो अना है। वो अना क्या है? वो अना एक शख्स की है, जो शख्स ये चाहता है कि मेरी इस तमाम ये जो चीज़ें चल रही हैं, ठीक है, इन पे जो है मुझे वो किया जाए, कि मेरी ईगो को जो है ना वो हर्ट ना किया जाए, मेरी ईगो को जो है वो डैमेज ना किया जाए, ठीक है। सो द थिंग इज़ कि उसका मसला ये है कि उसकी ईगो हर्ट हुई है, ठीक है। वो चाहता है कि मुझसे माफ़ी मांगी जाए, मुझसे बात की जाए, डायरेक्टली मुझे वो किया जाए, अप्रोच किया जाए तो मैं रिलीफ दूँ। वाई? बिकॉज यहाँ पर आपने जो अदालतें हैं, इन अदालतों में ऑनेस्टली आपने उनको कठपुतली बनाया हुआ है, ठीक है। अदालतों को आपने, इन मुंसफीन को, मुझे दुख होता है ये लफ्ज़ कहते हुए, लेकिन आपने उन्हें अपनी कठपुतली बनाया हुआ है। एक व्हाट्सएप के ऑर्डर पे आप जो हैं वो फैसले जो हैं वो कर देते हैं। व्हाट्सएप आता है, आपको ऑर्डर मिलता है, आप उसके फैसले सुनाकर आप फारिग हो जाते हैं। तो चीज़ ये है कि इमरान खान को रिलीफ ये इस तरह कभी नहीं देंगे। खान को अगर हमने रिलीफ दिलाना है तो उसके लिए यकीन करें नादिर भाई, बहुत ज़रूरी है कि हमें यहाँ पर प्रेशर बिल्डअप करना पड़ेगा, अदालतों के अंदर भी और अदालतों के बाहर भी। अगर हमारे तमाम वकला, हमारी तमाम जो ILF सारे जो लोग हैं वो ये फ़ैसला कर लें कि जिस दिन भी इमरान खान साहब की तारीख हो, उस दिन वो सारे आएँ और आकर यहाँ पर अंदर अदालत के अंदर बैठें, अदालत के अंदर प्रेशर बिल्डअप करें, तो यकीन करें एक लम्हा ऐसा नहीं होगा, गुजरेगा नहीं कि इमरान खान को रिलीफ मिल जाएगा, जो इमरान खान का हक बनता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली चूँकि कभी जो है वो कोई प्रेजेंट नहीं होता, कभी कोई प्रेजेंट नहीं होता, जिसकी वजह से जो है ये जो है तारीख पे तारीख देते हैं और जजेस जो हैं वो सुन नहीं रहे। मेरे ख्याल में जजेस को ना हमें वो करना पड़ेगा नादिर भाई, हमें उनको ये यकीन दिलाना पड़ेगा कि कौम उनके साथ खड़ी है, वो हिम्मत करे। मसला ये है कि कौम भी साथ है, सब कुछ साथ है, नहीं साथ तो PTI के अपने रहनुमा और अपने लोग साथ हैं। नहीं, ऐसा नहीं है नादिर भाई, ऐसा इंतशार जो नजर आ नहीं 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 नादिर भाई, कोई नहीं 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 नादिर भाई, आई डोंट बिलीव इन दिस। मैं इस बात को बिल्कुल वो नहीं करती। देखें, इंतशार और इख्तलाफ में बड़ा फ़र्क होता है, ठीक है। इख्तलाफ रखना हर सियासी और जमहूरी इंसान का हक है और ये हुस्न है, ठीक है, ये होना चाहिए। मैं आपको एक चीज़ बताऊं, देखें, इख्तलाफात अगर ना होना तो आप कभी भी चीज़ों को ठीक नहीं कर सकोगे, ठीक है। आप जो है एक ही उस पर चलते रहोगे, आप कोई जो है ना रास्ता जो है ना वो तब्दील नहीं करोगे। तो मुझे एक बात बताएं, अगर आप इस सीधी रोड पे जा रहे हैं और इस सीधी रोड पे जाते जाते जो है आप कहीं दाएं बाएं नहीं मुड़ते और आगे जो है वो खाई आ जाती है, तो आप क्या करेंगे? इसलिए ये ज़रूरी होता है, इख्तलाफात बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं और इख्तलाफात उस हद तक होते हैं कि जिनमें अपने पर्सनल डोमेन में रखें, इदारा जाती डोमेन में रखें, या आप पार्टी की हदूद की तरफ अग्री रखें, आई अग्री तो समझ आती है। अग्री जब आप उसको पब्लिक फोरम पर और अपने घर के कपड़े चौक चौराहों में धोएंगे ना,
تو وہاں پر پھر اختلاف کو پھر انتشار کی شکل نہیں. آئی اگری ود یو. بالکل جو ہے نہیں ہونا چاہیے, باہر کوئی چیز نہیں وہ ہونی چاہیے. جو چیزیں ہوں وہ آپ کو اندر جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے بیٹھ کر ٹیبل ٹاک کے ذریعے وہ ڈسکس بھی کرنی چاہیے اور ان کو جو ہے سولوشن کی طرف بھی لے کے جانا چاہیے. میں آپ کو آج ایک بات بتاؤں, نادر بھائی مجھے یاد ہے عمران خان صاحب جب باہر ہوتے تھے نا تو خان صاحب نے بڑے مزے کی بات کرتے ہوتے تھے. خان صاحب کہتے تھے میں کبھی کسی کو نہ دیکھوں کہ کوئی جو ہے وہ اپنے جو آپ کے ذاتی مسائل ہیں, جو آپ کے ایشوز ہیں, جو آپ کے ایشوز ہیں ان کو جو ہے آپ اس پہ کریں, آپ باہر جو ہے پبلکلی ڈسکس کریں. آپ جتنا مرضی ہے اختلاف کریں لیکن وہ اختلاف ود ان دا پارٹی ہونا چاہیے اور ود ان اے روم ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, وہ باہر نہیں جانا چاہیے. تو بالکل میں اس بات پہ اگری کرتی ہوں کہ اگر کوئی اس طرح کی چیز ہو رہی ہے تو میرے خیال میں اس چیز کو جو ہے وہ ختم کرنا چاہیے جلد از جلد. سب کو بیٹھنا چاہیے, بیٹھ کر بات کرنی چاہیے. اور انشاءاللہ پارٹی ہماری ایک ہی ہے, اس لیے کیونکہ عمران خان کی پارٹی ہے. عمران خان کی پارٹی کو کوئی نہیں توڑ سکتا, چاہے 100 دفعہ پیدا ہو کے آ جائیں, نہیں توڑ سکتے. آپ جو مرضی ہے کر لیں. عمران خان نہیں سکتے, خود ٹوٹ جاتے ہیں. نہیں ٹوٹیں گے, کبھی بھی نہیں ٹوٹے گی. نہیں مروت جیسے لوگ اور بہت سے لوگ ٹوٹ گئے نا, پھر افضل مروت سے جیسے ٹوٹ گئے نا لوگ. نہیں دیکھیں اس کی وجہ ہے نا, جب آپ عمران خان کے نظریے سے الگ ہوتے ہیں نا تو پھر آپ ٹوٹتے ہیں, ٹھیک ہے. جب آپ کو عمران خان کا ایک منٹ, جب آپ کو عمران خان کا نظریہ, عمران خان کے نظریے سے زیادہ آپ خود کو امپورٹنٹ سمجھنا شروع ہو جائے نا تو تب آپ ٹوٹ جاتے ہیں. درست ہے. میں یہ کہوں کہ آج اتنی اہم سماعت تھی, نہ بہنیں تھیں, نہیں علیمہ آپا وغیرہ کا اپنا بھی وہ ہے نا, آج کیس بھی ہے ان کا شاید لاہور, آئی تھنک سو کہ آپا وغیرہ کا آج شاید کوئی کیس ہے لاہور میں, وہ شاید اس لیے نہیں آئے. اچھا, اور سلمان صفدر صاحب بھی نظر نہیں آئے. اچھا, سلمان صفدر صاحب کا آنیسٹلی نادر بھائی کہ مجھے نہیں آئیڈیا, بیکاز سلمان اکرم راجہ اور وہ سارے ہمارے لائرز جو تھے اندر تھے. تو چونکہ آج میں تھوڑا لیٹ پہنچی ہوں بیکاز میرے آج اپنے بھی کیسز تھے جن کی وجہ سے میں تھوڑا لیٹ ہو گئی, اس لیے میں اس پہ کامنٹ نہیں کروں گی. بٹ آئی تھنک ہمارے جو بڑے جتنے بھی لائرز ہیں وہ سارے آئے ہوئے تھے. اچھا درست ہے. تو ان دنوں آپ پرسنلی, میں ذاتی بات کروں, کن مشکلات کا سامنا ہے؟ مجھے کن مشکلات کا سامنا ایک ورکر کے جانا چاہتا ہوں, ایک ورکر کو کس طرح کی مشکلات؟ نہیں دیکھیں مشکلات وہی ہے, مشکلات اور کوئی اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے جن کے ہم عادی ہو چکے ہیں. اور مشکلات یہی ہیں کہ آپ کو تنگ کرتے ہیں یہ لوگ, ٹھیک ہے, آپ کو تھریٹ کرتے ہیں, اوکے, آپ کی فیملی کو تنگ کرتے ہیں, مطلب آپ کے جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ نوکریوں کو, باقی چیزوں کو, بزنس کو, اس طرح کے تھریٹس جو ہیں وہ ورکرز کو موسٹلی جو ہے فیس کرنے پڑے. اور صرف ورکرز کو نہیں جی, لیڈرشپ کو بھی کرنے پڑ رہے ہیں, بالکل کرنے پڑ رہے. سارے آپ دیکھیں موسٹلی لوگوں کے کاروبار تباہ کر کے انہوں نے رکھ دیے ہیں, لوگوں کو انہوں نے بہت نقصان دیا ہے. آپ کے کیس کا کیا بنا؟ کیس چل رہے ہیں. میں دوسرے کیس کی بات کروں, پیکا ایکٹ. نو چھوڑیں, وہ تو میں یہی کہوں گا کہ مشکلیں پڑی مجھ پر اتنی کہ آسان ہو گئی. وہ تو آپ چلیں, آپ پچھلے 3 سال سے گھن چکر میں گزرے. جو آپ کے مینڈیٹ کا کیس تھا وہ کہاں پر؟ نہیں مینڈیٹ کا کیس جو ہے وہ انہوں نے نادر بھائی نہیں, وہ انہوں نے اسٹاپ کر دیا ہے, وہ اس کو آگے لے کے نہیں جا رہے, انہوں نے خارج کر دیا تھا, ٹھیک ہے. اب سپریم کورٹ میں وہ پینڈنگ ہے, لیٹس سی کہ ان کا کیا وہ ہوتا ہے. لیکن یہ کہ یہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ وہ کیسز جو ہیں آگے بڑھیں, کیونکہ دے نو نا کہ اگر ان کا میرٹ پہ فیصلہ ہوگا تو آبویسلی جب میرٹ پہ فیصلہ ہوگا تو یہ تو ہم جیتے ہوئے ہیں نا, تو ہمیں ہی ہمارا مینڈیٹ واپس ملے گا. سو کیوں کر حکومت یا ان کے ہینڈلرز جو ہیں وہ یہ چاہیں گے کہ یہ چیزیں کھلیں یا یہ چیزیں جو ہیں ان پر انصاف ملے. عمران خان کو انصاف نہیں مل رہا تو مینڈیٹ کو انصاف کیا ملے گا؟ معذرت کے ساتھ انصاف عمران خان امت مسلمہ کا لیڈر ہے. ہاں, انٹرو میں 2-3 اور لوگوں کے نام بھی لیا تھا, ان کو بھی 100 دن مکمل ہو گئے. کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ میں بس یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ جو ہمارے ان کی بات کر رہے ہیں نا آپ, جو ہمارے اسیران ہیں, ایڈوکیٹ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا اور مارنگ بلوچ, میں آپ کو ایک سچی بات بتاؤں, میں ایمان, ہادی اور مارنگ تینوں کے لیے, بلکہ ان کے ساتھ جو باقی بھی ہماری کچھ خواتین اور بھی ہیں وہاں پر, میں سب کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. اور یقین جانیں کہ ہم آپ سب کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم جس ظلم کا شکار ہم سارے ہوئے ہیں اسی ظلم کا شکار آپ لوگ بھی ہوئے ہیں. آپ لوگوں نے ہمیشہ حق سچ کے لیے آواز اٹھائی ہے, آپ لوگوں نے ہمیشہ مظلوم لوگوں کے لیے آواز اٹھائی ہے. اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی جن مظلومین کے لیے آپ نے آوازیں اٹھائی ہیں انہی کے بدولت انشاءاللہ آپ لوگوں کو انصاف ضرور ملے گا, اور آپ لوگ ہمارے درمیان واپس آئیں گے اور ہم پھر سے اس تحریک کو شروع کریں گے. خراج تحسین ہے آپ سب کو, سلام ہے آپ سب کو, ان تمام اسیران جمہوریت کو کہ جنہوں نے پاکستان کے
انصاف کے لیے، پاکستان کے آئین کے لیے، پاکستان کے قانون کے لیے، پاکستان کی سلامتی کے لیے اور اس کی پاسداری کے لیے یہ جیلیں بھگتی ہیں اور یہ کیسز بھگتے ہیں. آپ سب کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں. بہت شکریہ. سماویہ طاہر صاحب ہم ساتھ موجود تھیں. اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کرنا ہے. آپ نے اگر ویڈیو پسند ہے لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، شیئر کیجیے. اللہ حافظ.